तो जनाबे वाला अभी जो आप विजुअल देख रहे हैं इस इलाके का नाम है राशिदिया और ये इस शहर का पुराना हिस्सा है और अभी आप देख सकते हैं कि मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है, तबाह हो चुका है। और ये जो भाई साहब है मोटरसाइकिल वाला, इसके साथ मेरी बात हुई थी कि आप मुझे सिर्फ मेरे होटल से बाजार तक ले जाओ, मुझे थोड़ा सा बाजार दिखाओ। फिर इसने मुझे पूरा बाजार घुमाया और बाजार घुमाने के बाद तकरीबन 4-5 किलोमीटर दूर अभी यहाँ पर एक दूसरा ये इलाका है, इसको राशिदिया कहा जाता है, यहाँ पर ये मुझे ले आया। तो अभी मैं इससे पूछ रहा हूँ कि भाई साहब कितने पैसे हुए आपके? आप मेरा यकीन कीजिए ये पैसे लेने के लिए तैयार नहीं है। तो यकीन करें मुझे रोना आता है कि मतलब लोग इतने दिलदार लोग हैं, इतने अच्छे लोग हैं और इन लोगों के साथ ये सलूक, मतलब मैं इसको रुखसत करता हूँ, फिर आपको ये इलाका दिखाता हूँ। सदीक कम मिनल फलूस, ला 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 खली ला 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 कम मिनल फलूस 10। हालांकि मेरी इसके साथ जो है ना 10 पर बात हुई थी, लेकिन मैंने इसको कहा था कि मुझे सिर्फ शहर दिखाना है। अभी इसने मुझे शहर भी दिखाया, एक और इलाका था वो भी दिखाया, अभी इसने मुझे यहाँ तक ले आया और अभी भी वो कह रहा है कि चलो कोई मसला नहीं, वही पुराने पैसे दो, कोई मसला नहीं। अभी मैं इसको डबल पैसे देने वाला हूँ, डबल नहीं बल्कि ट्रिपल इसको देने वाला हूँ। अब ये जो शहर आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है। अब इसकी वजह क्या है तो वो मैं आपको बता चुका हूँ, सिविल वार की वजह से। सिविल वार यहाँ पर कैसे शुरू हुआ, किसने शुरू किया, इसमें मेन प्लेयर कौन थे और किस किस ने इस वार से फ़ायदा उठाया, वो सारी कहानी मैं आपको स्टोरी नंबर 150 में सुना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी तो फिर आपको सीरिया का जो सिविल वार है वो समझ नहीं आएगा, वो अभी मैं दोबारा दोहराना नहीं चाहता, काफ़ी लंबी कहानी है। सीरिया के सिविल वार को अगर आप समझना चाहते हैं तो यूट्यूब पर मेरी स्टोरी मौजूद है, यहिया खान स्टोरी नंबर 150। हुमस शहर है वो भी मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है, उसमें मैंने वो सारी कहानी आपको सुनाई थी। बहरहाल ये शहर हुमस से भी ज़्यादा तबाह हुआ। ये शहर सबसे ज़्यादा मुतासिर इस नहर की वजह से हुआ है या इस दरिया की वजह से हुआ है। इस दरिया का नाम है दरियाए फुरात, इसके बारे में बाद में बात करते हैं। यह है देर ज़ूर का शहर, यहाँ पर सीरिया की हुकूमत अभी ख़त्म हो जाती है और अभी मैं सोच रहा हूँ कि मैं उस तरफ जाऊँ, लेकिन मैं लोगों के साथ मशवरा करता हूँ, उसके बाद मैं फ़ैसला करूँगा। लेकिन बहरहाल चूँकि ये जो इलाका है ये मैदान जंग बना हुआ था, मैदान जंग इस तरह बना हुआ था कि उस तरफ बागी थे और इस तरफ सीरिया की हुकूमत थी और सबसे ज़्यादा और सबसे शदीद लड़ाई यहाँ पर हुई थी। अभी यहाँ पर मुझे एक बंदा मिला, वो मुझे कह रहा था कि भाई साहब ये जो मलबा पड़ा है ना इस तरफ ज़्यादा मत जाओ, इसमें बम हो सकते हैं, अभी तक यहाँ की सफाई नहीं हुई है, ख़ास तौर पे किसी बिल्डिंग के अंदर जाने की कोशिश मत करो। मेन रोड पर आप घूम सकते हो, मेन गलियों पर आप घूम सकते हो, लेकिन अंदर जाने की कोशिश ना करो। और यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि सफाई चल रही है, लोग खुद कर रहे हैं, सारी सफाई लोग खुद कर रहे हैं। अभी हुकूमत, मतलब यहाँ पर पूरी हुकूमत है नहीं, मौजूद ही नहीं है, वो बेचारे लगे हुए हैं अमन अमान को संभालने में। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर लोग लगे हुए हैं, मलबा निकाल रहे हैं। और अभी ये जो कर रहे हैं ना बहुत ख़तरनाक काम है, क्योंकि सबसे पहले इसकी सफाई करनी चाहिए। इसके अंदर बम हो सकते हैं, वो भी बहुत सारे। السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ جنود المجهولين. شلونك؟ كيف حالك؟ حياك. جود. هذا مكانك؟ لا ليس مكاني، انني اعمل. اعمل. भाई साहब से मैंने पूछा कि क्या ये आपका घर है, कह रहे हैं नहीं मैं मजदूर हूँ, यहाँ पर सफाई कर रहा हूँ। خلي حماده. ما اسمك؟ My name is Farhan. فرحان. Yes. and ما اسمك يا أخي؟ خليل. جنود. you are in جنود army؟ جنود. جنود ولكن راتب ما لا يوجد. भाई साहब कह रहा है कि ये फौज में है, आर्मी में है, लेकिन भाई साहब कह रहा है कि मेरे पास तनख्वाह नहीं है, तो इसलिए अभी मैं यहाँ पर मजदूरी कर रहा हूँ। ओके शुक्रन या अखी, शुक्रन। لباس باكستان. اوكي لوك. ما شاء الله ما شاء الله. وفقاته. ما شغلك؟ وقاته. محامي استاذ. محكمة. पता नहीं वगातो का मतलब क्या है, लेकिन कोई महकमा है, उसमें ये कह रहा है कि मैं ऑफिसर था। ये भाई साहब भी कोई बिजनेसमैन था, ये भाई साहब जो है तालिब इल्म है, ये भाई साहब तालिब इल्म था। ये कह रहा है कि ये कोई बहुत बड़ा ताजिर था यहाँ का, लेकिन अभी आप सब देख सकते हैं कि यहाँ पर मजदूरी कर रहे हैं। और इसके अलावा ये कह रहे हैं कि हमारे पास और कोई चारा नहीं है। अभी तो यहाँ पर भाई साहब ने मुझे चाय पिलाई, काफ़ी अच्छी तरीके से बात कर रहे हैं मेरे साथ, लेकिन अभी मुझे कह रहे हैं कि भाई साहब आपका जो जुबान है ना, ये यहाँ का जो कुर्द मलेशिया है उसके साथ मिलती जुलती है।
تقرأ عربي؟ عربی قلیل. ها عارف شهادة. تو ابھی یہ میرے اوپر شک کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ آپ وہاں سے تو نہیں آئے ہو. اب پتہ نہیں میری زبان وہاں کی زبان سے کیوں مل رہی ہے, کیونکہ مجھے خود کردش زبان تو نہیں آتی, میں تو اردو بولتا ہوں. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا زبان وہاں کے لوگوں سے ملتی جلتی ہے, اور یہ لوگ جو ہے نا ابھی مجھ سے ڈر رہے ولا ہیں. عن باكستان. احنا هنا نعيش بدير الزور. ہاں وضع الاقتصادي ضعيف. اكل شرب شوي ضعيف. اما ما تبقى هلا احنا نشتغل هون, نطلع حديد ومشان نبيعه, مشان اكل, مشان شرب. الحياه جيده ومو جيده, بدها شوي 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 لبين ما تزبط. ان شاء الله ان شاء الله والحمد لله. والحمد لله. وضع الناس كله تقريبا هيك. وضع الناس كله شوف هنيك, شوف هون, شوف هون, كله نفس الشيء. بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ صبح 5 بجے اٹھتے ہیں اور 5 بجے چھٹی کرتے ہیں, مطلب 12 گھنٹے کام کرتے ہیں. زندگی کا تو کوئی نام و نشانے نہیں ہے, بس مسلسل ایک جد و جہد ہے. اور ابھی میں نے یہاں پر ان لوگوں سے ان کا اجرت پوچھا کہ پورا دن جب آپ کام کرتے ہیں تو پھر آپ کو کیا ملتا ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں ملتا. تو پھر میں نے کہا کہ یار یہ کام کیسے کرتے ہو؟ کہہ رہے ہیں ہمیں یہاں پر کسی نے نہیں لگایا, ہم خود لگے ہوئے ہیں. یہاں پر یہ جو کباڑ ہے اس کو کاٹ رہے ہیں, جمع کر رہے ہیں, اور پھر اس کباڑ کو بیچ رہے ہیں بازار میں. تو میں نے اس کو کہا یار کہ کباڑ تو بہت زیادہ ہے سیریا میں, مطلب ہر طرف کباڑ پڑا ہے, تو کباڑ کا خریدار کون ہے؟ تو اس نے کہا کہ آپ نے بہت اچھا کوسچن اٹھایا ہے کہ یہاں پر کباڑ کا خریدار کوئی نہیں ہے. یہاں پر ہم وہ چیز جمع کرتے ہیں جو دوبارہ ری یوز ہوتا ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں کہ فار ایگزامپل یہ سیڑھی ہمارے ہاتھ آئی ہے نا, تو یہ سیڑھی ابھی ہمارے کسی کام کا نہیں ہے, کیونکہ اس کو کوئی کباڑ میں بھی لینے والا نہیں ہے. ہمارے کام کی چیز یہ ہے, یہ جو سریا ہے نا دوبارہ بلڈنگز میں اور مختلف جگہوں پر یوز ہو سکتا ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو دوبارہ نکال رہے ہیں اور اس کو بیچ رہے ہیں, اور اسی کباڑ کی وجہ سے, اسی چھوٹے موٹے کاروبار کی وجہ سے بس ہم زندہ ہیں اور تھوڑا بہت کچھ کھا رہے ہیں. اب یہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں پر آپ کو کچھ دکھاتا ہوں, پتہ نہیں کیا دکھانے والا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑا بڑا لکھا ہے یمنع الدخول, مطلب یہاں پر داخلہ منع ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ داخلہ اس لیے منع ہے کہ اس کے اندر بم ہو سکتے ہیں اور پڑے ہیں. ابھی تک اس جگہ کی صفائی نہیں ہوئی ہے, تو اس کی وجہ سے یہاں پر بڑا بڑا لکھا ہے کہ یہاں پر داخل ہونا منع ہے. اوکے بھائی صاحب, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک گولا ہے بہت بڑا, ابھی تک ایسے ہی پڑا ہے. تو اتنے بڑے بڑے گولے گرے ہیں اس شہر کے اوپر. یہ تو چھوٹا ہے, خیر بڑے بڑے میزائل لگے ہیں, لیکن یہ گولہ ایسا ہے جو ابھی صحیح سلامت پڑا ہے, مطلب پھٹا نہیں ہے. یہاں پر آپ کو مزید گولے دیکھ سکتے ہیں, وہ بھی بہت بڑے بڑے. اس کو تو کسی نے آگ بھی لگائی ہے. ایک یہ پڑا ہے, ایک یہ پڑا ہے, اور یہاں پر مجھے ایک چھوٹا میزائل بھی ملا ہے. یہ دیکھیے جناب, اتنا چھوٹا میزائل. میں وہاں سے تبھی نکل آیا ہوں, لیکن یہ جو بھائی صاحب ہے بار بار مجھے کہہ رہا ہے کہ بھائی صاحب آپ نے مین راستہ نہیں چھوڑنا ہے, گھروں کے اندر نہیں جانا ہے, کیونکہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کچھ علاقہ تو صاف کیا ہے, لیکن بہت سارا علاقہ ایسا ہے جو ابھی بھی مطلب اس کی صفائی نہیں ہوئی ہے. اس پلازے کو ذرا غور سے دیکھیے, کتنے بڑے بڑے بم گرے ہوں گے یہاں پر. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پلازا بھی تباہ ہو گیا ہے, وہ بھی, یہ بھی مکمل طور پہ تباہ ہو گیا ہے. لیکن یہ جو بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں نا, یہ جو علاقہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہاں پر بھی ایک بہت بڑا پلازا تھا, مطلب ایک بہت بڑا بلڈنگ تھا, رہائشی بلڈنگ تھا. لیکن ابھی یہاں پر لوگوں نے مجھے بتایا کہ یہاں پر کیمیکل بم گرے ہیں, جس میں کیمیکل شامل تھا, اور کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ اس میں یورینیم بھی شامل تھا. تو اس کی وجہ سے یہ بالکل ملبہ بن گیا ہے, کیونکہ یہ جو کنکریٹ کی بلڈنگ ہوتے ہیں نا, بڑے مضبوط ہیں, یہ بڑے مضبوط ہوتے ہیں. اس کو مطلب اس طرح کا مکمل ملبہ بنانا مطلب یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ اگر آپ نے ویڈیوز میں دیکھا ہو نا, وہ جو بلڈنگ گرتا ہے پوری طرح بیٹھ جاتا ہے, تو اس کو بٹانے کے لیے کتنا بارود یوز ہوتا ہے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس کو دوبارہ بنانا ابھی آسان کام نہیں ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ چلو جی یہ ملبہ ہے, اس کو ہٹاتے ہیں اور پھر اس کو جو ہے نا دوبارہ بناتے ہیں. نہیں, یہ ایسا نہیں ہے. اس کے اندر بہت سارے بم پڑے ہیں, بہت سارے میزائل پڑے ہیں, تو اس کو آپ ڈائریکٹ اٹھا نہیں سکتے. یہاں پر اگر آپ ایکسکیویٹر لے آتے ہیں نا, تو ایکسکیویٹر سے آپ اس کو نہیں ہٹا سکتے. سب سے پہلے آپ کو یہ اسکین کرنا پڑے گا, جتنے بھی بم وغیرہ ہے اس میں وہ نکالنے پڑیں گے. اس کے بعد آپ یہ ملبہ اٹھا سکتے ہیں, اس کے بعد آپ اس کو دوبارہ بنائیں گے. تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے.